اطلاع پیش کر رہا ہوں ملاحظہ کریں کن میدانم نمیدانم چھ منزل بود شب جائے سورت سے بسمل بود شب جائے کہ مربودم بغیر سورت سے بسمل بود شب جائے کہ مربودم نمی دانم چھ منزل بود شب جائے کہ مربودم اور پری پہ کر نگارے سر وقت و لالا رخ سارے پری پیکر نگاری سر وقت و لالا رخ سارے پری پیکر پری پیکر نگاری سر وقت و لالا شب جائے کہ مربودم تڑپ کر بولیے سبحان اللہ اور زور سے کہیے سبحان اللہ ذرا پیچھے والے لوگ بھی بھائی زور سے بول دیں سبحان اللہ ہاں بس آپ لوگ سبحان اللہ کہتے رہے میری زیادہ ٹائم خراب کرنے کی عادت نہیں ہے الحمدللہ اللہ کا شکر ہے میں پڑھ رہا ہوں بڑی تیزی کے ساتھ اور محبت سے کہیے سبحان اللہ کہ رقیباں گوش پر آواز ادھر ناز ترسا رقیباں گوش پر آواز ادھر ناز ترسا گفتن چھ مشکل بود سخن گفتن چھ مشکل بود سخن گفتن چھ مشکل بود شب جائے کہ مربودم سخن تڑپ کر بولیے سبحان اللہ اور محبت سے کہیے سبحان اللہ کہ سخن گفتن چھ مشکل بود سخن گفتن چھ مشکل بود شب جائے کہ مربودم نمی دانم چھ منزل بود شب جائے کہ مربودم رنگ ہونا چاہیے جیسا کلام ہو رہا ہے ویسا رنگ دیکھنا چاہتا ہوں کہ خدا خود میر مجلس بود اندر لا
محمد شمع محفل کو محمد شمع محفل کو تو شب جائے پہ مردو دم نعرے تکبیر نعرے رسالت نعرے رسالت فیضان سرکار سرکاہی فیضان سرکار سرکاہی نعرے تکبیر اس پاکیزہ ماحول میں پیر طریقت حضرت صوفی زبیر احمد تیغی صاحب تشریف لائے مقتہ ایک مرتبہ حضرت کی موجودگی حضرت کی موجودگی ہے اور مقتہ دوبارہ پڑھ رہا ہوں میں چاہتا ہوں ایک رنگ پیدا ہو جائے مجمع میں اور سارا مجمع اس شعر کے بعد میں دوبارہ پڑھ رہا ہوں سارا مجمع کھڑے ہو کر کے نعرہ لگائے گا انشاءاللہ بہت بھائی پڑھ رہا ہوں لہجہ کر لیجئے کہ خدا خود میر مجلس کو دلبر لا عطا خسرو خدا خود میر مجلس کو دلبر لا عطا خسرو ار محمد شمع محفل بود محمد شمع محفل شب جائے کہ مردو دم ماشاءاللہ ایسا لگ رہا ہے شروع سے ہی رحمت و نور کی بارش ہمارے جلسے پہ ہونا شروع ہو گئی ہے اللہ سلامت رکھے کمیٹی والوں کو بہت بہت مبارک بات کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ ہمارا جلسہ کامیاب ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے ذرا ادھر کے لوگ زور سے بول دیں سبحان اللہ بھائی آواز دیکھو ایسی ہونا چاہیے جیسے ادھر آواز ہے ذرا ایک مرتبہ آپ بول کر دکھائیے سبحان اللہ دیکھ رہے ہیں دم ایسے ہی آپ دم لگا کر زور سے بولیے سبحان اللہ اور زور سے بولیے سبحان اللہ اور بھائی خدا خود میر مجلس بود اندر لا مکان خسرو خدا خود میر مجلس بود اندر لا مکان خسرو شمع محفل بود شب جائے پہ مردم محمد شمع محفل بود شب جائے پہ مردم نمی کانم چھ منزل بود شب جائے پہ مردم بہر سورق سبس بود شب جائے